وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا ۚ وَاتَّقُوا اللَّهَ ۖ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ. اما بعد، آج کے ہمارے درس کا موضوع ہے امام ابن معین رحمہ اللہ کی کتب جرح و تعدیل کا منہج. ہم نے اپنے سابقہ لیکچروں میں ایم اے جرح و تعدیل کے حالات پر مشتمل ایک لیکچر دیا تھا. اس میں امام ابن معین رحمہ اللہ کے حالات بھی بیان کیے تھے. ایک اور اپنے لیکچر میں ایم اے محدثین کی خاص اصطلاحات کے موضوع پر بھی لیکچر دیا تھا. اس میں بھی ہم نے امام ابن معین رحمہ اللہ کی خاص اصطلاحات پر بحث کی تھی. آج کا ہمارا موضوع ہے کہ امام ابن معین رحمہ اللہ کی کتب جرح و تعدیل کا منہج کیا ہے. امام ابن معین کا مکمل نام ابو زکریہ یحییٰ بن معین بن عون بن زیاد بن بشتام بن عبد الرحمن المری البغدادی ہے. آپ کو الامام الحافظ الحجہ السبت شیخ الاسلام امیر المومنین فی الحدیث جیسے القابات سے یاد کیا جاتا ہے. آپ 158 ہجری کو پیدا ہوئے اور 233 ہجری کو مدینہ میں وفات پائی رحمہ اللہ رحمتن واسعہ. ہر محدث اپنے اساتذہ اور شاگردوں سے پہچانا جاتا ہے. جب ہم امام ابن معین رحمہ اللہ کے شاگردوں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں امام بخاری، امام مسلم، امام ابو داؤد سجستانی، امام ابو ذر رازی، امام ابو حاتم رازی، امام ابو ذر، امام ابو یعلا الموصلی، امام ابن ابی خیثمہ، امام عبداللہ بن احمد بن حنبل، امام عباس دوری رحمہ اللہ اجمعین جیسے کبار محدثین ایم حدیث ایم جرح و تعدیل ہمیں امام ابن معین کے شاگردوں میں نظر آتے ہیں. اللہ اکبر. آج کے درس میں امام ابن معین رحمہ اللہ کی کتب سے میری مراد جو انہوں نے خود لکھی وہ نہیں ہے. امام ابن معین رحمہ اللہ بہت ہی زیادہ مصروف ترین محدث تھے. انہوں نے خود اپنی کتابیں جرح و تعدیل کی کتابیں مرتب نہیں کیں، بلکہ ان کے ہونہار شاگردوں نے، تلامذہ نے اپنے استاد محترم امام ابن معین رحمہ اللہ سے سوالات کے ذریعے ان کے جرح و تعدیل کے فن کو، علل حدیث کے فن کو مرتب اور مدون کیا ہے. ہمیں امام ابن معین رحمہ اللہ کے حالات میں 20 کے قریب ایسے شاگردوں کے حالات ملتے ہیں جنہوں نے مختلف سوالات اور جوابات مدون کیے ہیں جو انہوں نے خود امام ابن معین سے کیے، روات کے بارے میں، علل حدیث کے بارے میں وغیرہ وغیرہ، یا
مذاکرات، مناقشات، دروس، وعظ کے ذریعے انہوں نے امام ابن معین رحمہ اللہ کے جرح و تعدیل کے اقوال کو سن کر مرتب کیا۔ وہ ہمیں تقریباً 20 کے قریب ایسے ان کے شاگرد ملتے ہیں جنہوں نے سوالات پر کتابیں لکھیں۔ وہ ساری کتابیں مطبوع نہیں ہیں۔ دکتور شادی حافظہ اللہ، جن کی کئی ایک مایا ناز خدمات ہیں، محدث ناصر الدین البانی رحمہ اللہ کے شاگرد ہیں، انہوں نے جامع السوالات الحدیثیہ کے نام سے 20-25 ایم اے محدثین کی کتب سوالات کو حروف تہجی کے اعتبار سے مرتب کیا ہے۔ ان کے سامنے امام ابن معین رحمہ اللہ سے 7 شاگردوں کے سوالات جو مطبوع ہیں وہ ان کے سامنے ہیں، انہوں نے اپنی کتاب جامع السوالات الحدیثیہ میں جمع کر دیے ہیں۔ ابھی ہمارے پیش نظر امام ابن معین رحمہ اللہ کے شاگردوں کی 6 کتابیں جو انہوں نے اپنے استاد محترم سے سوالات کیے، انہوں نے آگے سے جوابات دیے، اور وہ 6 کی 6 مطبوع ہیں، ہمارے سامنے ہیں۔ تو آج ہم اپنی 6 کتب جو ہمارے سامنے ہیں، ابن معین رحمہ اللہ سے سوالات کیے گئے، انہوں نے جواب دیے، شاگردوں نے مرتب کیا ان کو، ان 6 کتابوں کا منحج ہم پیش کریں گے انشاءاللہ العزیز۔ امام ابن معین رحمہ اللہ سے سب سے زیادہ لمبا عرصہ ملازمت اختیار کرنے والے، ابن معین کو لازم پکڑنے والے، ابن معین رحمہ اللہ کے ساتھ سفر کرنے والے، سفر و حضر میں ان کے ساتھ رہنے والے، ان کے مذاکروں میں شریک ہونے والے، لوگ سوالات کرتے تھے، امام صاحب جوابات دیتے تھے، وہ سننے والے، ان کا نام ہے الدوری۔ الدوری کے نام سے وہ مشہور ہیں۔ تو انہوں نے سوالات اور جوابات کو مرتب کیا، جو التاریخ لیحیٰ بن معین روایت الدوری کے نام سے 2 جلدوں میں کتاب مطبوع ہے۔ دوری رحمہ اللہ کا مکمل نام العباس بن محمد بن حاتم الدوری ہے۔ یہ 2 جلدوں میں کتاب مطبوع ہے۔ اس میں کل راوی، کل روات، کل روایات جو امام ابن معین سے جرح و تعدیل کے اقوال میں علل حدیث میں بیان کی گئی ہیں، آج روایات سے مراد احادیث نہیں ہوگا، میں بار بار کہوں گا اتنی روایات ہیں، اس سے مراد احادیث نہیں ہے، بلکہ امام ابن معین کے اقوال مراد ہیں، جرح و تعدیل کے بارے میں ان کے اقوال مراد ہیں، نہ کہ روایات سے احادیث مراد لینا آج کے درس میں۔ التاریخ لیحیٰ بن معین روایت الدوری کے اندر کل روات کی تعداد 5414 ہے، اور یہ سب سے بڑی سوالات کی کتاب ہے جو امام ابن معین کے شاگردوں نے ہم تک منتقل کی ہے، بڑی محنت کر کے ان کو مرتب کیا، لکھا، پھر اہم محدثین بعد والوں نے اس کو نقل کیا، اور آج کتابی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے۔ التاریخ لیحیٰ بن معین یہ کتاب ہے، اس کی 2 جلدیں ہمارے پاس موجود ہیں۔ اس کے اندر امام ابن معین کی روات کے بارے میں بے شمار آراء منقول ہیں، اور یاد رہے جب بھی امام ابن معین رحمہ اللہ ایک راوی کے بارے میں مختلف رائے دیں، کبھی کہیں یہ سکہ ہے، دوسرا شاگرد بیان کرے ضعیف ہے، تیسرا کچھ اور بیان کرے،
تو امام ابن معین رحمہ اللہ کے مختلف فی اقوال میں جب ہم تطبیق دیتے ہیں امام دوری رحمہ اللہ کی بات کو ترجیح دی جاتی ہے. وجہ کیا؟ انہوں نے امام ابن معین کے ساتھ لمبا عرصہ گزارا جو کسی اور کے مقدر میں نہیں ہوا. تو وجوہات ترجیح میں سے ایک یہ بھی ہے اس شاگرد کی بات کو ترجیح دی جائے گی جو اپنے استاد محترم کے ساتھ ایک لمبا وقت گزارے, چمٹا رہے, ان کی باتیں کٹھی کرتا رہے, تو اسی کی بات کو ترجیح دی جاتی ہے. التاریخ لیحیٰ بن معین کا منہج یہ ہے کہ سب سے پہلے امام دوری رحمہ اللہ نے امام ابن معین کی صحابہ کے بارے میں اقوال جمع کیے ہیں. سب سے پہلے صحابہ کے بارے میں اقوال جمع کیے ہیں. مثلاً اسی کتاب کی جو سب سے ایک نمبر روایت ہے, ایک نمبر قول ہے ابن معین کا, وہ یہ ہے. امام دوری فرماتے ہیں میں نے ابن معین سے سنا, وہ کہہ رہے تھے ابو بکر صدیق کا نام عبداللہ بن عثمان ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. سب سے پہلے صحابہ کرام کے بارے میں ابن معین کے سوالات اور جوابات انہوں نے نقل کیے ہیں. پھر تابعین کے بارے میں امام ابن معین کی آراء کو نقل کیا ہے. اس کے بعد اہل مکہ, اہل طائف, اہل یمن کے بارے میں امام ابن معین کی آراء کو نقل کیا ہے. شہروں کے اعتبار سے مکہ کے راویوں کے بارے میں امام ابن معین کی کیا رائے ہے, طائف کے رواد کے بارے میں کیا رائے ہے, یمن کے راویوں کے بارے میں کیا رائے ہے. اس کے بعد پھر اہل کوفہ کے رواد کے بارے میں ابن معین کی کیا رائے ہے. انہوں نے اس انداز سے اس کتاب کو ترتیب دیا ہے. پھر اہل بصرہ, پھر اہل خراسان, پھر اہل واسط بغداد وغیرہ, پھر اہل شام, اہل مصر اور اہل جزیرہ وغیرہ. آخر میں رسالت اللیث ابن سعد الی مالک ابن انس جو امام ابن معین نے روایت کیا وہ بیان کیا ہے. اور پھر اس کے آخر میں رسالت مالک الی اللیث ابن سعد بیان کیا ہے. یہاں پر یہ بات یاد رہے کہ یہ ابواب اور فصول امام دوری نے قائم نہیں کیے, بلکہ جو اس کتاب کے مرتب ہیں, اس کتاب کے محقق ہیں, میری مراد شیخ ابو عمر محمد بن علی الازہری حافظہ اللہ, یہ انہوں نے اپنے طرف سے اضافہ کیا ہے. کتاب کی ترتیب وہی ہے جو امام دوری رحمہ اللہ نے ترتیب رکھی تھی, لیکن انہوں نے پہلے مستقل الگ طور پر واضح لفظوں میں اصحابہ لفظ نہیں لکھا. اصحابہ کا ذکر خیر کر کے, امام ابن معین کے اقوال نقل کر کے پھر تابعین کا ذکر نہیں لکھا, بلکہ یہ اس کتاب کے محقق نے اپنی طرف سے اضافہ کیا ہے بڑی کوسین کے اندر. ہاں یہ ترتیب امام دوری کی ہی ہے, لیکن یہ جو سرخیاں, ابواب اور فصول ہیں یہ محقق کی طرف سے ہیں. جس طرح صحیح مسلم کے اندر ابواب امام مسلم نے نہیں قائم کیے, بلکہ وہ بعد والوں نے, قاضی ایاز رحمہ اللہ نے قائم کیے, پھر ان کے بعد امام نبوی رحمہ اللہ نے ابواب قائم کیے, پھر ان کے بعد صفی الرحمن المبارک فوری رحمہ اللہ الرحیق المختوم والے, انہوں نے اپنی شرح منت المنم, شرح صحیح مسلم کے اندر خود ابواب قائم کیے. لیکن اس سے کیا یہ لازم آتا ہے کہ صحیح مسلم کی ترتیب انہوں نے دی ہے؟ نہیں, صحیح مسلم کی احادیث کی ترتیب وہی ہے جو امام مسلم رحمہ اللہ نے خود دی تھی. ہاں ان بعد والوں نے ابواب قائم کر دیے ہیں. تو اسی طرح دوری رحمہ اللہ کی کتاب کا مسئلہ ہے. دوسری کتاب جو امام ابن معین کے شاگرد نے امام صاحب سے سوالات و جوابات کر کے وہ مرتب کی, اس کا نام ہے معرفت الرجال لابن معین روایت ابی العباس ابن محرز البغدادی. یہ کتاب معرفت الرجال, یہ کتاب ہے جو
امام ابن معین کے شاگرد نے سوالات کیے، امام صاحب نے آگے سے جوابات دیے، انہوں نے انہی سوالات اور جوابات کو مرتب کر کے یہ کتاب لکھی۔ اللہ ان محدثین پر رحم فرمائے، یعنی یہ بہت بڑے لوگ تھے ائمہ محدثین، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو شاگرد بھی ایسے عطا فرمائے جو بڑی زیادہ محنت کرنے والے تھے۔ ورنہ آج بھی ہے نا اساتذہ ماشاء اللہ کتنے کتنے بڑے ہیں، لیکن نالائق شاگرد اپنے اساتذہ کے علوم و فنون کو قید ہی نہیں کرتے۔ ایم محدثین کا یہ ترہ تھا، وہ جو بھی بات سنتے تھے اپنے اساتذہ اس کو لکھا کرتے تھے۔ اللہ اکبر، یہ آج مفقود ہے بات۔ یہ کتاب معرفت الرجال یہ ایک جلد پر مشتمل ہے، اس میں کل امام ابن معین کی اقوال 1802 ہیں۔ اس کتاب کا منحج کیا ہے؟ ابن محرز البغدادی نے اس کتاب میں ابواب اور فصول خود قائم نہیں کیے، ہاں ایک خاص ترتیب کے ساتھ امام ابن معین کے جن راویوں پر اقوال ہیں ان روات کو ترتیب دیا ہے۔ مثلا سب سے پہلے کذاب، متروک اور زعافہ راوی، جن کو امام ابن معین نے کذاب کہا، وزا کہا، متروک یا ضعیف کہا، سب سے پہلے ان کو جمع کیا ہے۔ اسی کتاب کے صفحہ نمبر 73 سے لے کر 109 تک انہی روایت کا تذکرہ ہے جو کذاب، وزا، متروک یا ضعیف راوی ہیں۔ ابن محرز البغدادی نے ان کو سب سے پہلے جگہ دی ہے، اور ابن معین کے اقوال نقل کر دیے ہیں کہ میں نے سنا امام ابن معین کو اس نے فلاں راوی کو کذاب کہا، فلاں کو متروک کہا، فلاں کو ضعیف کہا۔ اس کے بعد ان راویوں کا ذکر کیا ہے جن کو امام ابن معین نہیں پہچانتے تھے۔ اللہ اکبر، ابن محرز البغدادی نے سوالات کیے، استاد محترم فلاں راوی کیسا ہے؟ تو امام صاحب نے آگے سے کہا میں نہیں جانتا، مجھے خبر نہیں ہے اس کی۔ تو ابن محرز رحمہ اللہ نے ایسے راویوں کو الگ ترتیب سے جمع کر دیا ہے، وہ راوی جن کو امام ابن معین نے نہیں پہچانا۔ معرفت الرجال کے صفحہ نمبر 109 سے 133 تک انہی راویوں کا ذکر ہے۔ وہ روات جن کو امام ابن معین نے سکہ قرار دیا ہے، پھر ان کو اکٹھا کیا ہے صفحہ نمبر 133 سے لے کر 164 تک۔ اس کے بعد جن راویوں کو امام ابن معین نے اوثق الناس کہا ہے، یعنی لوگوں میں سے سب سے زیادہ سکہ قرار دیا ہے، یا اوثق من فلان کہ فلان راوی فلان سے زیادہ سکہ ہے، پھر ابن محرز البغدادی نے ان راویوں کا تذکرہ کیا ہے۔ یہ اسی کتاب کا صفحہ نمبر 164 سے لے کر 177 تک ہے۔ اس کے بعد مراسیل کے بارے میں ایک فصل ہے، مراسیل کون کون سے ایسے راوی ہیں جو مراسیل بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنے بڑوں سے نہیں سنا اور وہ روایات بیان کرتے ہیں، مراسیل کا ذکر 177 سے 192 تک۔ پھر اس طرح دیگر چھوٹے چھوٹے ابواب اور فصلیں ہیں، یہ ابواب اور فصلیں ابن محرز نے قائم نہیں کیے بلکہ کتاب کے محقق نے اپنی طرف سے اضافہ کیا ہے تاکہ کتاب کو سمجھنے میں آسانی ہو اور طالب علم جلدی اپنی مطلوبہ چیز تک پہنچ سکے۔ پھر آخر میں جا کر فصل فی الکنا، ایسے راوی جو کنیتوں سے مشہور ہیں ان کے بارے میں جو سوالات ابن محرز البغدادی نے کیے، امام ابن معین رحمہ اللہ کے وہ جوابات نقل کیے ہیں۔ اور پھر آخر میں ایک فصل وفیات کے حوالے سے ہے کہ یہ اپنے استاد سے پوچھتے تھے، استاد محترم فلاں راوی کا فوت ہوا، وہ آگے سے جواب دیتے تھے، سن وفات بتاتے تھے، تو ان کا بھی ذکر خیر ایک فصل میں ہے۔ تیسری کتاب جو ہمارے پاس ہے اسی امام کی، وہ ہے سوالات ابی اسحاق
ابراہیم بن الجنید لبن معین، ابو اسحاق ابراہیم بن الجنید کے سوالات جو انہوں نے امام ابن معین رحمہ اللہ سے کیے تھے. اس کتاب میں کل روایات 936 ہیں، اس میں متفرق بحوث ہیں، کچھ راویوں کے بارے میں، کچھ اہل حدیث کے بارے میں سوالات کے جوابات موجود ہیں. چوتھی کتاب جو امام ابن معین کے شاگردوں نے مرتب کی، اس کا نام ہے من کلام ابی زکریہ یحیٰ بن معین فی الرجال روایت ابی خالد الدقاق یزید ابن الحیثم بن تہمان، یہ کتاب ہے. اس میں کل راوی 975 ہیں. اس کتاب میں کل راوی 407 ہیں. مختصر رسالہ ہے اور منہج وہی ہے کہ مختلف راویوں کے حالات، کچھ اہل حدیث کے بارے میں، کچھ فقہی مسائل پر سوالات ہیں. پانچویں کتاب جو ہمارے پاس ہے، سؤالات عثمان ابن طالوت البصری لابن معین، یہ چھوٹی سی کتاب. عثمان بن طالوت البصری رحمہ اللہ نے جو امام ابن معین سے سوالات کیے، انہوں نے آگے سے جوابات دیے، انہوں نے ان سوال و جواب کو مرتب کیا اور یہ کتاب ہمارے سامنے موجود ہے الحمدللہ. اس میں 66 روات پر بحث ہے. اس کا بھی منہج وہی ہے، کچھ راویوں کے بارے میں سوالات ہیں، کچھ اہل حدیث وغیرہ کے بارے میں. چھٹی کتاب جو ہمارے پاس موجود ہے وہ ہے تاریخ عثمان ابن سعید الدارمی عن ابن معین فی تخریج الروات وتعدیلہم. اس کے اندر امام دارمی، بڑے مشہور امام ہیں، سنن دارمی والے، اور بھی کئی کتابیں لکھی، انہوں نے اپنے استاد محترم امام ابن معین رحمہ اللہ سے جو سوالات کیے ان کی کل تعداد 975 ہے. 975 سوالات کیے، ابن معین رحمہ اللہ نے آگے سے جوابات دیے، تو وہ ایک کتابی شکل میں ہمارے سامنے موجود ہے. یہ ہیں امام دارمی رحمہ اللہ کے سوالات اور امام ابن معین کے جوابات. اس کتاب کا منہج ترتیب کے لحاظ سے بالکل مختلف ہے. مثلا سب سے پہلے امام دارمی رحمہ اللہ نے اصحاب الزہری کا ذکر کیا ہے کہ امام دارمی رحمہ اللہ نے مختلف اوقات میں اپنے استاد محترم ابن معین رحمہ اللہ سے سوالات کیے. امام ابن شہاب زہری رحمہ اللہ کے شاگردوں کے حوالے سے کہ شیخ صاحب فلاں ابن شہاب کا شاگرد کیسا ہے، فلاں شاگرد کیسا ہے، فلاں شاگرد کیسا ہے، تو انہوں نے سب سے پہلے زہری رحمہ اللہ کے شاگردوں کو اکٹھا کر دیا ہے اور ان پر ابن معین کا کلام بھی جمع کر دیا ہے. پھر اصحاب قتادہ، امام قتادہ رحمہ اللہ کے شاگردوں کے حوالے سے سوالات و جوابات ہیں. پھر آمش کے شاگردوں کا تذکرہ ہے. پھر ایوب سختیانی کے شاگردوں کا تذکرہ ہے. پھر عمر بن دینار، پھر امام شعبی، پھر ابراہیم نخی، پھر ابو اسحاق السبیعی، پھر منصور بن المعتمر یا منصور بن المعتمر، پھر امام شعبہ بن الحجاج رحمہ اللہ اجمعین، یعنی الگ الگ ان کے شاگردوں پر انہوں نے بحث کی ہے. اس کے بعد حروف تہجی کے اعتبار سے الف سے لے کر یا تک انہوں نے، یعنی امام دارمی رحمہ اللہ نے جو ابن معین رحمہ اللہ سے روات کے بارے میں سوالات کیے، انہوں نے جوابات دیے، تو انہوں نے حروف تہجی کے اعتبار سے تمام کو جمع کر دیا ہے کتاب کے آخر میں، اور ان پر امام ابن معین رحمہ اللہ کی جرح و تعدیل کے حوالے سے اقوال نقل کر دیے ہیں. حضرات گرامی، یہ جو 6 کتابیں ہمارے سامنے موجود ہیں ان کا منہج
کتب کی ترتیب میں امام ابن معین نے کیا کیا منج اپنایا وہ ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ اسی سبق کا دوسرا حصہ ہے کہ کتب سوالات کی اہمیت کیا ہے۔ بھائی جب ہمارے سامنے الجرح و تعدیل ہے، ابن ابی حاتم کی تاریخ الکبیر ہے، امام بخاری رحمہ اللہ کی تاریخ بغداد ہے، تاریخ دمشق ہے وغیرہ وغیرہ، تو ان کی موجودگی میں ابن حجر صاحب کی کتابیں ہیں، علامہ یوسف مزی صاحب کی کتابیں ہیں، علامہ زہبی صاحب کی کتابیں ہیں وغیرہ وغیرہ، ان تمام کتب کی موجودگی میں ان سوالات کی کتابوں کی کیا اہمیت باقی رہ جاتی ہے؟ اللہ اکبر۔ حضرات گرامی، آپ حیران ہوں گے، ان کتابوں کی اتنی زیادہ اہمیت ہے، ایک نہیں دو نہیں کتنی زیادہ ہمیں مثالیں ملی ہیں کہ علامہ یوسف مزی جیسے رحمہ اللہ ایک راوی کو مجہول قرار دے رہے ہیں، امام زہبی رحمہ اللہ جن کو فن جرح و تعدیل میں استقراء تام کا درجہ حاصل تھا وہ کہہ رہے ہیں میں نہیں جانتا، امام ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ جیسے بڑے بڑے نقاد محدثین یہ راوی کو مجہول کہہ رہے ہیں یا ضعیف کہہ رہے ہیں، لیکن ان کے سامنے امام ابن معین رحمہ اللہ کا جرح و تعدیل کا کلام اسی راوی پر ان کے سامنے نہیں ہے۔ آپ ایسے سمجھیں، اگر کسی راوی کو امام ابن معین سکا کہہ رہے ہیں کیا وہ مجہول رہے گا؟ کبھی نہیں رہے گا، ایک بہت بڑے امام ہے، جرح و تعدیل کے بہت بڑے امام ہیں، امام الائمہ ہیں فی الجرح و تعدیل۔ جب ابن معین رحمہ اللہ جیسا کسی کو سکا کہے، کسی کو صدوق کہے، تو وہ راوی مجہول کبھی نہیں رہتا۔ اب مزی رحمہ اللہ، زہبی رحمہ اللہ، ابن حجر رحمہ اللہ کے سامنے ابن معین کا وہ قول ہے ہی نہیں، ان کے پاس وہ قول ہی نہیں ہے، یا وہ کتاب ہی نہیں ان کے پاس سوالات کی کہ اس کو دیکھ کر تلاش کر کے حکم نقل کر سکتے۔ جب ایسی بات ہی نہیں ہے تو پھر انہوں نے تو مجہول ہی کہنا ہے نا۔ ابھی ہم کتب سوالات کی اہمیت پر 10 میں حوالے آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، 10 ایسے راوی جن کے بارے میں فیصلہ کرنے میں علامہ مزی کو، زہبی کو اور ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ کو غلطی لگی ہے، وہ کچھ حکم لگا رہے ہیں اور ان کے سامنے امام ابن معین کا جرح و تعدیل کے لحاظ سے کلام موجود نہیں ہے۔ یعنی کتب سوالات بڑی ہی اہم ہیں، یہ ہر ہر عالم دین محقق کے پاس ہونی چاہیے تاکہ ان ائمہ جرح و تعدیل سے کے اقوال سے جو ان سے سوال و جواب ہوئے ان سے ہم ڈٹ کر بخوبی فائدہ اٹھا سکیں۔ ایک راویہ ہیں شمیسہ بنت عزیز بن عامر العتاقیہ البصریہ، شمیسہ نامی راویہ، ان کے بارے میں علامہ مزی، ابن حجر رحمہ اللہ کو ان کی توثیق نہیں ملی۔ مزی صاحب رحمہ اللہ کی کتاب تہذیب الکمال دیکھیں، وہاں کوئی توثیق نہیں ہے۔ ابن حجر رحمہ اللہ کی کتاب تہذیب و تہذیب دیکھیں، تقریب و تہذیب دیکھیں، وہاں کوئی توثیق نہیں ہے، بلکہ وہاں لکھا ہوا ہے مقبول، کہ یہ راویہ شمیسہ مقبول درجہ کی ہیں۔ اور مقبول اصطلاح پر ہم نے پہلے بات کی تھی کہ جب ان کی کوئی مطابقت آئے گی تب روایت قبول ہے، مطابقت کے بغیر روایت تو کمزور ہے۔ اور یہ بھی ہم نے سمجھایا تھا
کہ بعض احناف نے کہہ دیا ہے کہ مقبول سے مراد ہے سکہ راوی، یہ بھی بات غلط ہے۔ بعض جہل قسم کے ایف اے بی اے پاس کر کے چند دن کسی عالم کے پاس گزار کر علم حدیث سیکھنے والے، اس کے لیے لمبا عرصہ چاہیے، مدارس میں پڑھنا ضروری ہے، ایم اے جرح و تعدیل کے پاس سال ہر سال بیٹھنا ضروری ہے۔ ان میں سے ایک جہل لکھتا ہے کہ مقبول سے مراد ہے مجہول راوی، یہ بھی مذاق ہے۔ کچھ ہم نے کل بھی اشارہ کیا تھا، تو یہ ایسا نہیں ہے علم کہ اس کو کھلواڑ اور بزیچہ اطفال بنایا جائے، اس میں بڑی زیادہ محنت، بڑی زیادہ رسوخ چاہیے، ورنہ انسان حماقتیں مارتا پھرے گا۔ بہرحال اللہ اکبر، جب کہ جب ہم یہی سوالات کی کتب پر شمیسہ راویہ کو تلاش کرتے ہیں تو ہمیں ملتا ہے امام دارمی رحمہ اللہ نے امام ابن معین سے سوال کیا، استاد محترم شمیسہ بنت عزیز البصریہ کیسی راویہ ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا، سکاتن، یہ سکا ہے۔ یہ تاریخ دارمی ان ابن معین رقم ترجمہ 418 ہے۔ اب یہ توثیق جو کتب سوالات میں ہے، یہ توثیق نہ مزی صاحب کے سامنے ہے نہ ہی ابن حجر صاحب کے سامنے ہے۔ اگر یہ سامنے ہوتی تو اس راویہ کو مقبولہ نہ کہتے بلکہ اس کو سکہ کہتے۔ دوسری مثال عبد الرحمن الجرامی راوی ہیں، حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ تقریب التہذیب کے اندر لکھتے ہیں کہ یہ مقبول راوی ہے۔ مقبول کی روایت صحیح نہیں ہوتی، ہاں اس وقت صحیح ہوتی ہے جب اس کا مطابعت کرنے والا کو راوی مل جائے، کلاس فیلو مل جائے، اسی درجے کا مل جائے، اسی شیخ سے بیان کرنے والا مل جائے، پھر ہے۔ اگر مطابقت نہ ہو تو وہ روایت کمزور ہوتی ہے، ضعیف ہوتی ہے وہ روایت۔ ابن حجر فرما رہے ہیں مقبول، یعنی ابن حجر صاحب کے نزدیک ان کی کسی نے تصدیق نہیں کی، تو مزی صاحب نے بھی کوئی تصدیق نقل نہیں کی، علامہ زہبی صاحب نے بھی کوئی تصدیق نقل نہیں کی، اس لیے کہہ دیا یہ مقبول راوی ہے۔ اللہ اکبر، جب ہم کتب سوالات جرح و تعدیل پر مشتمل ان کا مطالعہ کرتے ہیں تو تاریخ دارمی رقم ترجمہ 114 میں امام ابن معین نے کہا سکاتن، کہ عبد الرحمن الجرامی راوی سکا ہے۔ اگر یہ توثیق ان محدثین کے سامنے ہوتی تو کبھی بھی اس راوی کو وہ مقبول نہ کہتے بلکہ سکا کہتے۔ ایک راوی ہے عبداللہ بن ابی سلیمان، حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ نے ان کے بارے میں لکھا ہے صدوق، یہ صدوق راوی ہے۔ اپنی کتاب تہذیب و تہذیب میں ابن حجر صاحب نے لکھا ہے کہ امام ابو حاتم نے کہا شیخن، شیخ ہے، اور ابن حبان نے السکات میں ذکر کیا ہے۔ بس اللہ کی قسم، اگر امام ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ کے سامنے امام ابن معین کا یہ قول ہوتا کہ انہوں نے اس کو سکہ قرار دیا ہے، تو وہ اپنے کتب جرح و تعدیل میں امام ابن معین کا ذکر کرتے کہ نہ کرتے؟ کرتے، ضرور کرتے۔ حافظ ابن حجر تو صدوق کہہ رہے ہیں۔ اگر ابن معین رحمہ اللہ کا یہ جواب جو کتب سوالات میں موجود ہے، اگر یہ ابن معین رحمہ اللہ کے سامنے ہوتا تو وہ اس کو صدوق کی بجائے کیا کہتے؟ سکاتن۔ اسی طرح ایک راوی ہے مری بن قطری راوی، ان کو ابن حجر صاحب نے کہا مقبول، تقریب و تہذیب رقم و ترجمہ 6578 میں، تو امام ابن معین نے کہا سکاتن، یہ سکہ راوی ہے، اور یہ توثیق ابن حجر کے سامنے نہیں ہے۔ تاریخ دارمی رقم ترجمہ 766۔ ایک راوی ہے ابو العدب بس
ابول ادب بس عین دال باسین، ان کے بارے میں ابن حجر نے کہا مجہول، مجہول راوی ہے۔ تقریب و تہذیب، رقم و ترجمہ 8249۔ تو امام ابن معین رحمہ اللہ نے ان کو کہا سکاتن، یہ سکا راوی ہے۔ تاریخ و دار میں رقم و ترجمہ 916۔ اگر ابن حجر رحمہ اللہ کے سامنے امام ابن معین کا یہ قول سکاتن ہوتا تو وہ کبھی بھی ابو الادبس راوی کے مجہول نہ کہتے، بلکہ اس کو سکا قرار دیتے۔ اسی طرح ایک راوی ہے ابو العنبس، جن کے بارے میں ابن حجر صاحب نے فرمایا مقبول، یہ مقبول راوی ہے۔ وہی پچھلی داستان، تقریب و تہذیب رقم و ترجمہ 7535، جبکہ امام ابن معین رحمہ اللہ نے کہا ہے کہ سکا راوی ہے۔ تو یہ میں نے 6 مثالیں پیش کی ہیں۔ تاریخ دارمی صفحہ نمبر 900، رقم و ترجمہ صفحہ نمبر نہیں 916۔ اسی طرح ایک راوی ہے سالم بن عبید البصری، یہ راوی ہے، امام ابن معین رحمہ اللہ نے کہا ہے ضعیف، یہ راوی ضعیف ہے، یا کہا لا باس بھی، لا باس بھی کہا ہے۔ اب یہ تضعیف راوی کی ابن معین کے قول سے، یہ نہ علامہ مزی صاحب کے سامنے ہے قول، نہ زہبی صاحب کے سامنے ہے، نہ ہی ابن حجر سکلانی صاحب کے سامنے ہے رحمہ اللہ۔ سوالات ابی اسحاق ابراہیم، رقم ترجمہ 437۔ ایک راوی ہے سلط بن طریف، ان کے بارے میں ابن حجر رحمہ اللہ نے فرمایا مستور، یہ راوی مستور ہے۔ لسان المیزان، رقم ترجمہ 4257۔ تو جبکہ امام ابن معین رحمہ اللہ نے کہا لیس بہ باس، یہی کتاب سوالات ابی اسحاق ابراہیم، رقم ترجمہ 651۔ زہبی نے اسی راوی کو کہا ہے مجہول، میزان، رقم ترجمہ 9309۔ محمد بن یحیی بن سعید القطان ایک راوی ہیں، ابن حجر سکلانی رحمہ اللہ کو محمد بن یحیی بن سعید القطان کی توثیق ملی ہی نہیں، جب ان کی حالات لکھتے ہیں تہذیب و تہذیب میں، بس یہ لکھتے ہیں کہ ذکر ابن حبان فی سکات، کہ صرف اکیلے ابن حبان نے ان کو سکات میں ذکر کیا ہے۔ اگر امام ابن حجر سکلانی کے سامنے ابن معین کا یہ قول ہوتا تو اس کو ضرور ذکر کرتے۔ یہ وہی سوالات ابی اسحاق ابراہیم، رقم ترجمہ 746 ہے، اور تہذیب و تہذیب ابن حجر رحمہ اللہ کی رقم ترجمہ 7430 ہے۔ دسویں مثال، یحیی بن مختار الصنعانی، ان کے بارے میں ابن حجر صاحب نے کہا مستور، یہ مستور راوی ہے، تقریب و تہذیب رقم ترجمہ 7642۔ جبکہ امام ابن معین نے کہا ہے لیس بہ باس، یہی کتاب سوالات ابی اسحاق ابراہیم، رقم و ترجمہ 748۔ حضرات گرامی، اور بھی کئی ایک مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں جن میں یہ ائمہ محدثین راوی پر حکم لگانے میں اجتہادی غلطی ان سے صادر ہوئی ہے۔ وجہ کیا بنی کہ کتب سوالات سے جو امام ابن معین رحمہ اللہ نے کسی راوی پر تبصرہ کیا تھا، سوال کا جواب دیا تھا، وہ ان ائمہ کے سامنے نہیں تھا۔ اگر ہوتا تو یہ ضرور اس راوی پر حکم لگاتے کہ یہ راوی سکا ہے، یا جو بھی راجی حکم تھا وہی لگاتے۔ آپ حیران ہوں گے، اللہ اکبر، 20 کے قریب ایسے شاگرد ہیں امام ابن معین رحمہ اللہ کے، جنہوں نے امام ابن معین سے سوالات کیے، انہوں نے جواب دی، ان کو مرتب کیا، ان میں سے 6-7 کتابیں مطبوع ہیں، باقی مفقود ہیں، اللہ کرے وہ بھی مل جائیں۔ عرب کے ایک عالم دین ہیں احمد عبداللہ السنی کے نام سے،
عرب عالم ہیں، انہوں نے تاریخ بغداد کو اچھی طرح ڈر کر پڑھا اور ایک کام کیا، امام ابن معین سے سوالات کرنے والے کون کون سے شاگرد ہیں، 20 نے تو کتابیں مرتب کی، ان کے تو نام کتب جر و تدیل میں موجود ہیں، عام وہ مل جاتے ہیں، جو 6-7 کتابیں مطبوع ہیں وہ بھی عام متداول ہیں، لاہور سے مل جاتی ہیں، ایسے شاگرد جنہوں نے امام ابن معین سے سوال و جواب کیے لیکن انہوں نے ان سوال و جواب کو مرتب نہیں کیا، اللہ اکبر، یہ ایک لمبی داستان ہے جس کے لیے کئی گھنٹوں وقت درکار ہے۔ آپ ایسے کہہ سکتے ہیں انہوں نے تھوڑے سوال کیے، آپ ایسے کہہ سکتے ہیں انہوں نے توجہ ہی نہ کی، جس طرح آج بھی ہمارے کتنے طلبہ اساتذہ کے فوائد جمع کرنے میں توجہ نہیں کرتے۔ میں یہاں پر مثال دینا چاہتا ہوں، ہمارے استاد محترم شیخ الحدیث محمد رمضان سلفی حافظہ اللہ، جب انہوں نے حافظ محمد گوندلوی محدث رحمہ اللہ سے صحیح بخاری پڑھی تو اب اس کلاس میں اور بھی طلبہ ہوں گے صحیح بخاری پڑھنے والے، میرے استاد محترم حافظ محمد شریف حافظہ اللہ فیصل آباد والے، مدیر مرکز تربیہ الاسلامیہ جو جرح و تعدیل کے بہت بڑے امام اور محدث ہیں، وہ بھی پڑھنے والے تھے، کچھ لکھتے ہوں گے کچھ سنتے ہوں گے، لیکن استاد محترم شیخ رمضان سلفی حافظہ اللہ جو جامعہ رحمانیہ کی شیخ الحدیث ہیں، انہوں نے حافظ محمد گوندلوی رحمہ اللہ کی صحیح بخاری کو ریکارڈ کیا، شیخ صاحب پڑھا رہے ہیں ٹیپ ریکارڈ پھٹی پر رکھ دیتے ان کی باتیں ریکارڈ کرتے، اور ساری صحیح بخاری ریکارڈ کی، اللہ اکبر، پھر ماشاءاللہ کئی سالوں سے اس کو لکھنا شروع کر دیا، مرتب کرنا شروع کر دیا، اس میں اضافے اپنی طرف سے کرنے شروع کر دیے، اب وہ 10 سے زیادہ جلدوں پر مشتمل حافظ محمد محدث گوندلوی رحمہ اللہ کی شرح صحیح بخاری وہ انشاءاللہ بڑی جلدی شائع ہو رہی ہے۔ یعنی یہ ایک واقعہ سنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں اپنے اساتذہ اپنے شیوخ کرام کے فوائد کو جمع کرنا چاہیے، تو وہی طالب علم آگے انشاءاللہ نکلے گا، محدث بنے گا، امام بنے گا، بڑا استاد بنے گا، جو اپنے اساتذہ کے علوم کو جمع کرتا ہے، ریکارڈ کرتا ہے، مرتب کرتا ہے، لکھتا ہے، وہ کبھی بھی پیچھے نہیں رہتا۔ تاریخ بغداد کا احمد عبداللہ السنی نے جب مطالعہ کیا تو انہوں نے یہ ایک موضوع ترتیب دیا کہ امام ابن معین رحمہ اللہ سے کن کن شاگردوں نے سوالات کیے ہیں جرح و تعدیل کے، علل حدیث کے، انہوں نے ایک نہیں دو نہیں کتنے ایسے نام گنوائے ہیں باحوالہ جن کا تذکرہ ہمیں ان 20 مشہور شاگردوں میں نہیں ملتا جنہوں نے کتب ترتیب دی ہیں۔ ان میں ایک نام احمد بن سلط بن مغلس ابو العباس ہے، الحمانی، الحمانی کے نام سے، تاریخ بغداد جلد نمبر 15 صفحہ نمبر 581۔ احمد بن سلط الحمانی کہتے ہیں میں نے یحییٰ بن معین سے سنا، وہ ان سے ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے بارے میں سوال کیا جا رہا تھا کہ وہ حدیث میں سیکھا ہے، تو انہوں نے آگے سے جواب دیا، یہ ایک ہی نہیں اس طرح کی کئی ایک نام موجود ہیں تاریخ بغداد میں، ان کے نام ذکر کرنا شروع کر دیں تو کافی وقت چاہیے۔ آج کے سبق کی آخری بات، امام ابن معین رحمہ اللہ کے مشہور شاگردوں میں سے امام ابو ذر رازی بھی ہیں اور امام ابو حاتم رازی بھی ہیں، ان کی کتاب الجرح و تعدیل پر ہمارا مستقل پیچھے ایک لیکچر گزر چکا ہے جس میں تاریخ الکبیر امام بخاری کا منج بھی ہم نے بیان کیا تھا، تو کتنے زیادہ اقوال امام ابو ذر رازی رحمہ اللہ نے
اور ابو حاتم رازی نے راویوں کے بارے میں امام ابن معین کے نقل کیے ہیں جو الجرح و تعدیل میں موجود ہیں۔ کوئی طالب علم اٹھے اور الجرح و تعدیل کو بالاستیاء مطالعہ کرے، اچھی طرح پڑھے، اور ابو ذر رازی اور ابو حاتم رازی رحمہ اللہ نے جو ابن معین رحمہ اللہ کے اقوال جرح و تعدیل نقل کیے ہیں ان کو الگ ترتیب دے، تو وہ بھی ایک بہت قیمتی کتاب ہمارے سامنے ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو فن جرح و تعدیل میں خاص محنت کرنے کی، علوم حدیث میں خاص محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ یہ سب سے قیمتی علم ہے۔ اگر علم جرح و تعدیل علوم حدیث کا فن نہ ہوتا، اللہ کی قسم اسلام کا حلیہ بالکل بگڑ چکا ہوتا، ہمیں پتہ ہی نہ ہوتا سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے۔ ایک ہی فن ہے جس نے نعت کا بند کیا گمراہوں کا، فرقے زوالہ کا، ان کو منہ کی کھانی پڑی، اس علم کا نام ہے جرح و تعدیل کے علم۔ لیکن جتنا ہی یہ زیادہ اہم علم ہے، اتنی ہی توجہ ہمارے مدارس میں اتنی ہی کم ہے، نہ ہونے کے برابر۔ اتنا بڑا ملک پاکستان، کتنے لوگ ہیں جو جرح و تعدیل کے میدان میں آگے آگے ہیں، پیش پیش ہیں، طلبہ پر محنت کر رہے ہیں کہ بیٹو یہ راوی سکہ ہے، یہ جرح و تعدیل کا فن ہے، یہ منہج ہے کتب کا، تو یہ بہت ہی اہم فن ہے، اس پر ہمیں بہت زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں اس فن میں محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير